इतने बड़ी हस्ती और आगे देखो ताइफ में पत्थर पड़ रहे हैं और हर कदम पे पत्थर पड़ते हैं यहां तक कि एकदम पत्थर पड़ने से तो खून नहीं निकलता पत्थर कौन सा कोई तीर होता है पत्थर तो पत्थर है लेकिन इतने पत्थर पड़े पिंडलियों के ऊपर के फट गई उनसे खून निकलते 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 जो जूता था पांव में ऐसे साथ ऐसे चिपक गया और सारी कायनात के दुल्हा सरदार बेहोश होके गिरे तो आपके गुलाम जैद ने नौकर थे उन्होंने उठाया कंधे पर भागे पीछे वो सर पे चढ़े हुए पत्थर मार रहे हैं और आप जितना भाग सकते थे भागे यहां तक के बेहोश होके गिर गए खून ज्यादा निकल गया तो वो उन्होंने कंधे पर उठा दौड़ लगाई और आगे सामने बाग था किसका सबसे बड़े दुश्मन का मक्के वाले उतबा बिन रबीआ उतबा कौन है ये जंगे बदर में जिसके हाथ में झंडा था और जंगे बदर में कुरैश मक्का के लश्कर का जो चीफ था वो उसका बाग लेकिन जैद को कोई पनाह नजर नहीं बाग में घुस गए और अल्लाह के नबी को एक अंगूर की बेल के नीचे लिटाया तो जान का दुश्मन उतबा लेकिन जब अल्लाह के नबी को खून खून देखा तो उसका दिल भी पिघल के रह गया कहने लगा हाय हाय ताइफ वालों ने मोहम्मद के साथ क्या कर जिस पर दुश्मन को रहम आया हमें उस पर रहम नहीं आया हमने उसके आंसुओं की कोई कीमत नहीं लगाई वो इतना इमोशनल हुआ कि जल्दी से गया और प्लेट में अंगूर तोड़ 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 के सजाए जब जाने लगा तो फिर शर्म और वो एक हिजाब दरमियान में आड़े आ गया तो अपने गुलाम को बुलाया अद्दास का अद्दास ये ले जा वो जो आदमी जख्मी पड़ उसे जाकर कहना कि तुम्हें रिश्तेदारी की कसम मेरे अंगूर रद ना करना खा हालांकि मौका था कि कत्ल करता हर वक्त कत्ल करने के मंसूबे बना रहे मौका था कि कत्ल करता ऐसा हाल था कि कातलों के भी आंखों में आंसू आ नहीं आए तो तुम्हारी आंखों में नहीं आए कहने का अद्दास ये ले जा वो जो आदमी लेटर पर उसे कहना तुम्हें रिश्तेदारी की कसम देता हूं मेरे अंगूर रद्द न करना खा अद्दास आए और आकर अंगूर पेश किए तब आपने एक अंगूर उठाकर बिस्मिल्लाह तो अद्दास कहने लगा ये लफ्ज यहां तो लोग नहीं बोलते आपने पूछा तू कहां का है कहा मैं नीनवा का हूं अच्छा मेरे भाई यूनुस के शहर का यूनुस अलैहिस्सलाम वो कहने लगा मा अदरा का मा यूनुस आपको यूनुस का कैसे पता है तो आपने फरमाया मैं अल्लाह का नबी हूं वो भी अल्लाह का नबी था तो अद्दास ने एकदम आपके पांव पकड़े और चूमना शुरू किया और कलमा पढ़ लिया तो आपको अपने सारे जख्म भूल गए फिर जो आपने अल्लाह से बात की है ना आए हाय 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 क्या अल्लाह पाक के सामने اللهم اشكو اليك ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس اے میرے رب آج تو سے گلہ نہ کروں آج تو سے گلہ نہ کروں تو نے مجھے کن کے حوالے کر دی تو نے مجھے کن کے حوالے کر دی الى عدو ملکته امر او بعید يتجحم ऐसे दुश्मनों के हवाले तूने किया जिन्होंने मेरा ये हाल कर दिया तुझसे कौन सा छुपा हुआ है सातों आसमान लरज गए अर्श कांप उठा और जिब्रील फरिश्ते को लेकर एक सेकंड के करोड़वें हिस्से में हाजिर या रसूल अल्लाह हुक्म फरमाए उत्बिक अलैहिम अल-अक्षबैन ये दो पहाड़ उठाऊंगा और यूं ऐसे चक्की की तरह यूं कर दूंगा नबी रहमत नबी रहमत नबी रहमत अरे तुम तो आपस में रहमत नहीं रहे हो ऐसी फिरका वारियत की आग में जले हो एक दूसरे को सलाम करना छोड़ गए एक दूसरे के पीछे नमाजें पढ़ना छोड़ गए और जाओ पाकिस्तान में देखो एक दूसरे के खून के पैसे फिर रहे ये कौन सी उम्मत है
یہ کون سا اسلام ہے؟ حضرت عائشہ نے پوچھا یا رسول اللہ آپ کو سب سے زیادہ تکلیف کہاں پہنچی؟ طائف میں. طائف میں 23 برس میں سب سے زیادہ تکلیف کہاں پہنچی؟ فرمایا طائف میں. جنہوں نے اتنی زیادہ تکلیف پہنچائی تھی ان سے بدلہ لینے کا وقت آ گیا ہے اور فرشتہ حاضر ہے اللہ کی منشا شامل ہے کر دوں؟ کہا نہیں یہ نہ صحیح ان کی نسل میں شاید کوئی ایمان لے آئے. لعل اللہ ان یخرج من اصلابهم من یوحد اللہ. یہ نہیں تو ان کی نسل ہی شاید کلمہ پڑ جائے. میں عذاب دلانے نہیں آیا, میں تو رحمت بن کر آیا. ما بعثت لعانا, میں لان تان کرنے نہیں آیا. انما بعثت رحمتا, میں تو رحمت بن کے آیا. اب ممبر پہ بیٹھنے والے لانتیں برسا رہے ہیں اپنوں پر. امت بنو, مسلمان بنو. اس دعا پر آسمان کے فرشتے روئے ہیں. ساتھوں آسمان کے فرشتوں میں ہلچل مچ گئی. میرے بھائیو یہاں کوئی آزاد نہیں ہے. موت سے لڑو, دکھاؤ. بڑھاپے سے لڑ کے دکھاؤ. غم اور دکھوں سے لڑ کے دکھاؤ. یہاں پابند بن کے چلو اس اللہ کے جس کی شہنشاہی ہے, اس اللہ کے جس نے مجھے بنایا, اس اللہ کے پابند بنو جس نے مجھے آنکھوں کا نور دیا, زبان میں بول دیا, جسم میں طاقت دی, عقل کو سمجھنے کے اوصاف دیے. اس اللہ کے پابند بن کے چلو جس نے قرآن کو اتارا, جس نے دھرتی کو بچھایا, جس نے آسمان کو اٹھایا, جو موت دینے والا ہے, جو موت کے بعد اٹھانے والا ہے. اس اللہ کے پابند بن کے چلو جو میرے جسم کو چورا چورا کرنے والا ہے, میری ہڈیوں کو ریت کی طرح ذرہ ذرہ کرنے والا ہے. اس اللہ کی مان کے چلو جو پھر مجھے میرے اس پارا پارا وجود کو پھر جمع کرنے والا ہے. اس اللہ کے سامنے جھکو جو قبروں کو پھاڑ کر مجھے پھر کھڑا کرنے والا ہے. اس اللہ کے سامنے جھکو جو ساری آدم کی مردہ نسل کو دوبارہ زندہ کرنے والا ہے. اس اللہ کے سامنے جھکو جو زمین آسمان کو ایک دن توڑنے والا ہے, توڑ کے پھر بنانے والا ہے. اِذَا السَّمَاءُ انفطرت وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انتثرت وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ. زمین آسمان کو ہلا رہا ہے, موت دے رہا ہے. اِذَا زُلْزِلَتِ الْأَرْضُ زِلْزَالَهَا, زمین پہ موت آ رہی ہے. اِذَا السَّمَاءُ انفطرت, آسمان مر رہا ہے. اِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ, چاند سورج مر رہا ہے. وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ, یہ پہاڑوں کی موت ہے. عرش فرش لوح قلم کرسی, ہر شے کو فنا کے گھاٹ اتارنے والا اور خود ہمیشہ باقی رہنے والا, دائم رہنے والا, قائم رہنے والا, اپنی ذات میں قائم, اپنی ذات میں دائم, موت سے پاک, تھکن سے پاک, نیند سے پاک, اونگ سے پاک, ظلم سے پاک, ذوق سے پاک, خزانوں کا مالک, عزت کا مالک, قوت کا مالک, شہنشاہی کا مالک, کبریائی کا مالک, ہیمنت کا مالک, جبروت کا مالک, جبروت کا مالک, خزانوں کا مالک, فرشتوں کا مالک, جبریل کا مالک, میکائیل کا مالک, اسرافیل کا مالک, اسرائیل کا مالک, طارق جمیل کا مالک, برمنگم والوں کا مالک, آدم کی ساری نسل کا مالک, دو پاؤں پہ چلنے والوں پر بادشاہ, چار پاؤں پہ چلنے والوں کا مالک, پانی کی مخلوق, ہوا کی مخلوق, زمین کی مخلوق, رینگنے والے, اڑنے والے, تیرنے والے, جھپٹنے والے, دھاڑنے والے, پھاڑنے والے, ڈسنے والے, سب پر میرے اللہ کی شہنشاہی ہے. للہ ملک السماوات والارض وما فیہن, لہو ما فی السماوات وما فی الارض, وما بینہما وما تحت الثرى, وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى. وہ کون ہے؟ اللہ. اللہ کیسا ہے؟ لا الہ الا ہو, کوئی اس جیسا نہیں, اکیلا معبود ہے. صفات کیسی ہیں؟ لَهُ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى, کیا صفات ہیں؟ الرحمن الرحیم, الملک القدوس, السلام المؤمن, المهيمن, العزيز, الجبار, المتكبر, الخالق الباري, المصور, الغفار, القهار, الوهاب, الرزاق, الفتاح, العليم, القابض, الباسط, الخافض, الرافع, المعز, المذل, السميع, البصير, الحكم, العدل, اللطيف, الخبير, الحليم, العظيم, الغفور, الشكير, الشكور, العلي الكبير, الحسيب, المقيت, الجليل, الكريم, الرقيب, المجيب, الواسع, المجيد,
المجيد الحق البقيل القوي المتين الولي الحميد المصي الودود المبدي المعيد المحشي المميت الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التضاب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور جل جلاله ذلكم الله ربكم الحق يهيتم أرى الله.